السلام علیکم ناظرین، آج کی اس پیاری سی ویڈیو میں میں آپ کو سانپ کے کاٹنے کا علاج بتاؤں گا۔ دوستو، آج ہم کو سانپ کاٹ لیتا ہے تو اگر کوئی جھاڑنے والا وقت پر موجود نہ ہو یا اتنا نزدیک ہاسپٹل نہ ہو کہ ہم جتنا جلدی ہو سکے اس مریض کو پہنچا سکیں، اور اتنا زہریلا سانپ ہوتا ہے کہ کسی کا زہر اتنا جلدی اثر کر جاتا ہے کہ آدمی 10 منٹ میں یا آدھا گھنٹہ میں مر جاتا ہے۔ تو دوستو، میں قرآن سے آپ کو وظیفہ بتاؤں گا۔ قرآن میں ساری چیزوں کا حل موجود ہے، تمام بیماریوں کا حل موجود ہے، ساری پریشانیوں کا حل موجود ہے، لیکن ہم تلاش نہیں کر پاتے۔ تو قرآن میں ہر چیز موجود ہے، بس ہمیں قرآن پر بھروسہ ہونا چاہیے، یقین ہونا چاہیے۔ جس چیز پر بھی ہمیں یقین ہوگا تب جا کر وہ چیز ہمارے کام میں آئے گی۔ تو قرآن پر ہم کو سب سے پہلے یقین ہونا چاہیے کہ واقعی میں اگر ہم قرآن کا وظیفہ پڑھ کر دم کریں گے تو انشاءاللہ اللہ ہماری شفا عطا فرمائے گا۔ تو دوستو، آج کی اس ویڈیو میں میں آپ کو سانپ کے کاٹنے کا علاج بتاؤں گا۔ دوستو، میں نے بہت ڈھونڈا، تلاش کیا، قرآن میں ساری چیزوں کا حل موجود تھا، لیکن سانپ کے زہر کے توڑ کا علاج میں بہت ڈھونڈ رہا تھا قرآن میں۔ آخر ڈھونڈتے ڈھونڈتے مجھے قرآن میں سانپ کے زہر کا علاج مل گیا۔ تو دوستو، ویڈیو شروع کرنے سے پہلے اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ اسی طرح کی ویڈیو میں ڈالتا رہتا ہوں تاکہ آپ کو فائدہ ہو جائے، تاکہ عوام کو فائدہ ہو جائے۔ تو اس چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ ہماری ہر آنے والی نئی ویڈیو آپ سب سے پہلے دیکھ سکیں۔ تو دوستو، اگر کسی کو سانپ کاٹ لے اور وہ کافی بے چین ہو اور وقت پر کوئی جھاڑنے والا نہ ملے تو قرآن سے آپ اس کو ٹھیک کر سکتے ہیں۔ تو میں قرآن کا وظیفہ آپ کو بتاتا ہوں، آپ اپنے کانوں کو کھول کر سنیں کہ قرآن کا وہ وظیفہ کون سا ہے۔ تو میں آپ کو بتاتا ہوں، آپ میرے اسکرین پر دیکھ سکتے ہیں کہ اگر کسی کو سانپ کاٹ لے تو سب سے پہلے ہم کو سورہ فاتحہ پڑھنا ہے۔ سورہ فاتحہ آپ سبھی جانتے ہیں، الحمدللہ رب العالمین، اس کو سورہ فاتحہ کہتے ہیں۔ تو سورہ فاتحہ ہم کو پورا پڑھ لینا ہے ایک بار، اس کے بعد ہم کو چاروں قل پڑھنا ہے، قل یا ایھا الکافرون، قل واللہ احد، تین مرتبہ پڑھنا ہے، اور قل اعوذ برب الفلق، اس سورہ کو پورا پڑھنا ہے، اور قل اعوذ برب الناس، یعنی سورہ فاتحہ کے بعد چاروں قل ہم کو پڑھنا ہے 7 بار۔ 7 بار پڑھ کے 7 مرتبہ اس کو دم کرنا ہے، ایک مرتبہ پڑھ کر ایک مرتبہ پھونکنا ہے، پھر ایک مرتبہ پڑھ کر پھر دم کرنا ہے۔ جہاں پر سانپ نے کاٹا وہاں پر ہم کو 7 دفعہ دم کرنا ہے۔ انشاءاللہ اگر آپ یہ وظیفہ پڑھ کر دم کریں گے تو انشاءاللہ سانپ کے زہر کا اثر ختم ہو جائے گا، چونکہ یہ آزمایا ہوا وظیفہ ہے۔ ایک شخص تھا جس کو سانپ نے کاٹا تھا، تو اسی وظیفے کو پڑھ کر اس کو دم کیا گیا، تو اللہ کی فضل و کرم سے سانپ کے زہر کا اثر جاتا رہا، اور واقعی میں وہ شخص بہت اچھا ہو گیا، اس کا زہر ختم ہو گیا۔ تو دوستو، سب سے پہلے ہمیں قرآن پہ یقین ہونا چاہیے۔ تو یہ وظیفہ پڑھ کر آپ دم کریں گے، انشاءاللہ تعالی اللہ اس کی شفا عطا فرمائے گا۔